السلام علیکم دوستو آج سے اخ ویڈیو کلپ تس برونٹ کتن آمت یہ وچت اخ انسان حیران گھن خاص کر کشمیر کے لیے کھانے دوستو اخ لڑکی یہ اجمیر من مگر اجمیر من کیا کران یل تھی سوری واقعہ بوجھو تھی گھو کمپلیٹلی شاک سمجھے چھوان کہ سنس کشمیر کیا دہ کھو دہ گھن کی مطلب خلق یہ بگڑان تھی برونٹ کن کر اخ ویڈیو کلپ پلے ات مزو تھی سوری کی اخ لڑکے آخر مسئلہ کیا تو یہ لڑکی کیا اجمیر کران حالانکہ ام لڑکن لڑکی وچمت اجمیر من اکس نفرس دن سہ نفر کس اوسمت یل تھی بوزو مطلب ات پہ ایکچولی شاک گھن انسان چلو دوستو تھی وچو یہ ویڈیو کلپ البتہ اگر تھی چینل پہ آج گک لٹن چمت نئے مہربانی کرتھ کرو چینل ضروری سبسکرائب تیار کشمیر بھائی بین چینل پہ نیو لاسٹ تامت ویڈیو وچان مگر تمہیں مشتی گھن پہ سبسکرائب کرن امی موجود تھی آج برونٹ رکویسٹ کرنا چینل کرو ضروری سبسکرائب چلو تھی وچو ویڈیو کلپ اس برونٹ کتن آمت ام پہ کرو ات متعلق مزید کت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویڈیو کرزیو نہ سکپ کہین ویڈیو بوزیو اینڈس تامت یت مز اخ میسیج اخ اس راجستھان راجستھان پہ آئی اجمیر اجمیر اوتام مان شام ٹائم اس گئی استانس مزہ استانس یتھے چائے تو پھر یپر پھرت تو ات وشر کور قشر ویسے پتہ کن وچ نبرم لڑکہ بہور بہور لڑکہ کیا مطلب اس وچ ام سن حالات زن مطلب انسان اس ونس کھت بتر تو یہ کور ہس بہت ام سی اپر یپر کن پھیرا سر اس دیا پتہ گائڈ وائڈ ما آس بیم آس رت پتہ اس نس تر یل اس رت پتہ پتہ خدا بچین بہت دپا ولہ یہ سانو اچھو وچن خدا کی قسم بہت دپا مہربانی کر ات جڑ بس کر اپیل تم اپیل کر تمہن قشر یور اجمیر چکرس موج سن سن کور مہربانی کر اگر کنس کور کنس بین سن سان ماج بین تہ چکرس درائے نبر کن فیملی گھس نیرن سی بوے گھس نیرن سی یا مول گھس نیرن سی خدا کی قسم مہ کرو کشیر ناو بدنام کشیر ناو کرو خراب خدا کی قسم پتہ کور نبر یت ہوٹلس من ٹھہرت اس کر نفر سی ام کر ام سی کت دس یت کن حال امو دور ہوا ویڈیو دہ یہ کور اسا دپ آ یہ بھائی دم رات اڑین بہارن سی ام برو بدلین بہارن سی تھی خدا کی قسم ام ناو کر بدنام یور یہ سون کشیر تباہ کر یت پہ تھی یہ ویڈیو کلپ وچو تھی اس سوری کی سمجھ آمت آخر مسئلہ کیا اوسمت البتہ ات متعلق کیا تہذ رائے تم ویزو پنہ پنہ رائے کمنٹ باکسس من چلو دوستو ازک ویڈیو یتھے آج کرو اسی ویڈیو یتھے اینڈ اس ملو تھی وی اکس نئس ویڈیوس من تیس کا سیزو سری پن خیال خدا حافظ